बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हरीम लाइफ ऑफिशियल के प्यारे व्यूवर्स, उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह आप सबको खैर और आफियत से रखे, आमीन। देखिए, अल्लाह ताला ने जो दुआ की सूरत में अपनी ज़ात से मांगने की जो एक नेमत अता फरमाई है, इस नेमत से बड़ी कोई नेमत हो ही नहीं सकती, क्योंकि अल्लाह ताला से मांगने का एक ऐसा जरिया है जिसके लिए ना कोई वक्त मुकर्रर है और ना ही कोई खास जगह मुकर्रर है। जब चाहो, जिस वक्त चाहो, जो भी मांगो और जितना अल्लाह से मांगो, अल्लाह उतना ही खुश होता है। याद रहे कि मुसलमान को हर मसले में अपने अल्लाह ताला से ही मदद मांगनी चाहिए, हर मुश्किल में अपने अल्लाह को पुकारना चाहिए, क्योंकि मसाइल हल करने वाली ज़ात तो सिर्फ अल्लाह ताला की ही है। आइए सब मिलकर अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगे। हमारी आज की ये दुआ बहुत ही प्यारी दुआ, जिसमें हर किसी के लिए दुआ की जाएगी, हर किसी को दुआ में शामिल किया जाएगा, इसलिए इस दुआ में आखिर तक लाजमी शामिल रहे। ये दुआ बहुत ही प्यारी दुआ है, इसे सुकून के साथ सुने, दिल में आमीन कहे और दूसरों तक भी जरूर पहुंचाएं। देखिए, आमीन लाजमी कहे। किसके आमीन से किसकी दुआ कबूल होगी वो सिर्फ अल्लाह ताला को पता है, बस हमें आमीन कहना है। हो सकता है कि किसी के आमीन से आपकी दुआ कबूल हो जाए, लेकिन दुआ शुरू करने से पहले सब एक मरतबा दुरूद शरीफ लाजमी पढ़ ले। ए अल्लाह, ए रब्बुल इज्जत, ए सारी कायनात के शहंशाह, ए सारी मखलूक के पालने वाले, ए जिंदगी मौत का फैसला करने वाले, ए आसमान और जमीन के मालिक, ए रब्बुल इज्जत, ए पहाड़ों और समंदरों के मालिक, ए इंसानों और जिन्नातों के माबूद, ए अर्श आज़म के मालिक, ए इज्जत और जिल्लतों के मालिक, ए बीमार को शफा देने वाले बादशाहों के बादशाह। ए अल्लाह, हम तेरे गुनहगार बंदे हैं, तेरे खताकार बंदे हैं, हमारे गुनाहों को माफ फरमा, हमारी खता को माफ फरमा। हम अपने सभी गुनाह सगीरा और गुनाह कबीरा, अपने अगले पिछले तमाम गुनाहों की माफी मांगते हैं। ए अल्लाह, ए रब्बुल इज्जत, हम अपने गुनाहों की तौबा करते हैं, हमारी तौबा को कबूल फरमा। ए अल्लाह, हम गुनहगार हैं, सयाकार हैं, बदकार हैं, तेरे अहकाम के ना फरमान है, ना शुक्री है, लेकिन ए अल्लाह, ए मेरे अल्लाह, ए मेरे माबूद, ए अल्लाह, हम तेरे नाम लेवा बंदे हैं, तेरे तौहीद की गवाही देते हैं। तेरे सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है, तेरे सिवा कोई बंदगी के लायक नहीं है। ए अल्लाह, तेरे सिवा कोई तारीफ के लायक नहीं है। हमारे माबूद, हमारे गुनाह तेरी रहमत से बड़े नहीं है, तो अपनी रहमत से हमारे गुनाहों को माफ फरमा दे। ए अल्लाह, हमें गुमराही के रास्ते से हटा दे, सिरातुल मुस्तकीम पर चला। ए मेरे अल्लाह, ऐसी नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमा जिस नमाज से तू राजी हो, जिंदगी में ऐसे नेक अमाल करने की तौफीक अता फरमा जिस अमाल से तू राजी हो। हमें ऐसी जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमा जिस जिंदगी से तू राजी हो जाए। ईमान पर जिंदा रख और ईमान पर ही मौत अता फरमा। ए अल्लाह, अपने अहकाम के फर्मा बरदारी करने वाला बना और तेरे हबीब जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नेक और पाकीज़ा अमाल को अपनाने वाला बना। ए अल्लाह, हमारी परेशानियों को दूर कर दे। ए अल्लाह, जो बीमार हैं इन्हें शिफा अता फरमा। ए अल्लाह, जो कर्ज के बोझ तले दबे हुए हैं इनका कर्ज जल्द से जल्द अदा करवा दे। ए रब्बुल इज्जत, शैतान से हमारी हिफाजत फरमा। ए अल्लाह, इस्लाम के दुश्मनों को हिदायत दे। ए अल्लाह, हिलाल रिस्क कमाने की तौफीक अता फरमा। ए अल्लाह, ए रब्बे जुल जलाल, जो किराए के घरों में जिंदगी गुजार रहे हैं या बेघर हैं, ए अल्लाह, अपने प्यारे नबी के सदके इन्हें जल्द अपना घर अता फरमा। ए अल्लाह, जिन घरों में बेसुकूनी है इनके घरों में प्यार मोहब्बत अमन डाल दे, इनके घरों को अमन और सुकून का गहवारा बना दे। ए परवरदिगार आलम, हमें तुझसे मांगना नहीं आता लेकिन तुझे देना आता है, तू हर चीज पर कादिर है। ए अल्लाह, जो मांगा वो भी अता कर और जो मांगने से रह गया है वो भी अता फरमा। ए अल्लाह, इस उम्मत को माफ फरमा। ए अल्लाह, जो अपनी मनपसंद चीज को हासिल करना चाहते हैं अपनी रहमतों के साथ अता फरमा। ए अल्लाह, हमें अपनी तरफ लौटा दे।
اے اللہ ہماری توبہ قبول فرما دے۔ اے اللہ ہمارا حشر ان مشرکین جیسا نہ کر جن پر کعبہ کے دروازے بند ہیں۔ یا اللہ آپ انفرادی گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں، آج ہمارے اجتماعی گناہوں کو بھی معاف فرما دے۔ اللہ معاف فرما دے، اے اللہ ہمیں معاف فرما دے، اے اللہ ہمیں معاف فرما دے۔ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ۔ اے رب العزت اس ماہ رمضان کے صدقے ہماری دعائیں قبول فرما اور ہمارے گناہ بخش دے، ہمارے وہ گناہ جو ہماری دعائیں قبول نہیں ہونے دے رہے، ہماری دعاؤں کے راستے میں رکاوٹ بن رہے ہیں۔ اے اللہ ہمارے ان گناہوں کو بخش دے۔ اے اللہ ہم پر رحم فرما، کوئی بھی استغفار کے راستے پر لانے والا نہیں سوا آپ کے۔ یا اللہ اجتماعی دعا کے ذریعے ہم معافی کی درخواست کرتے ہیں، یا اللہ اس کو قبول فرما۔ ہم سب اور اس دعا کو سننے والے قومی مجرم کے طور پر، امت کے مجرم کے طور پر معافی مانگتے ہیں۔ یا اللہ معاف فرما دے، یا کریم معاف فرما دے، یا رحیم معاف فرما دے، آمین۔ یا اللہ یہ دکھاوے کی دعا نہیں ہے، یہ امت کو متوجہ کرنے کے لیے ہے۔ اس وقت کو توبہ کی توفیق دے، ہماری دعا اپنے رحم سے اپنے کرم سے قبول فرما، اور جس نے بھی یہ دعا سنی اس کی ساری پریشانیاں دور فرما، تمام تکلیفوں اور بیماریوں کو دور فرما اور تندرستی عطا فرما۔ اے میرے پروردگار، اے پیارے محبوب کے صدقے پوری دنیا میں جتنے لوگ وفات پا چکے ہیں ان کی مغفرت فرما، انہیں قبر کے عذاب سے بچا، انہیں قبر کے عذاب سے بچا۔ جو بیمار ہیں یا پریشان ہیں تو اپنے کرم سے ان کو معاف فرما، ان کی بیماری اور پریشانی کو دور فرما۔ اے اللہ جو رزق کی تنگی میں مبتلا ہے، اے اللہ جو رزق کی تنگی میں مبتلا ہے ان کی رزق کی تنگی کو دور فرما۔ اے اللہ جو رزق کے لیے پردیس میں زندگیاں گزار رہے ہیں، اے اللہ ان کے رزق میں خیر و برکت عطا فرما اور ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھ، آمین۔ اے اللہ تیری ذات رحمان ہے، ہمارے پردیسیوں کے دکھ درد کو دور فرما، انہیں اپنے وطن میں اچھے رزق سے نواز۔ اے اللہ تیری ذات کریم ہے، رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو سمیع ہے، تو کبیر ہے، تو قیوم ہے۔ مولا تیری ذات ذوالجلال ہے، مولا تو رحمان ہے، تو رحیم ہے۔ اے اللہ تو ہماری دعا کو قبول فرما، ہمارے حال پر رحم فرما۔ یا اللہ تجھے تیرے حبیب کا واسطہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما، ہمارے حال پر رحم فرما دے۔ اے اللہ ہمیں اور ہماری اولاد کو اپنے حبیب کے بتائے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہماری اولاد کو، ہماری نسلوں کو شیطان کے شر سے محفوظ فرما، حاسدوں کے حسد سے محفوظ فرما، بری نظروں سے محفوظ فرما اور انہیں نیک بنا۔ اے اللہ جو بے اولاد ہے انہیں اولاد جیسی نعمت سے نواز۔ اے اللہ جو اولاد نرینہ کے لیے دعائیں مانگ رہے ہیں انہیں اولاد نرینہ عطا فرما۔ اے اللہ ہمارے گھروں میں اپنی رحمت کے دروازے کھول دے، ہمارے تمام ویورز کی دعائیں اپنی بارگاہ الہی میں قبول فرما۔ جو وظائف جو دعائیں ہمارے ناظرین کرتے ہیں ان سب کو شرف قبولیت عطا فرما اور ہمارے ناظرین کی ہر طرح کی مشکل کو دور فرما، ہماری دنیا اور آخرت دونوں کو سنوار دے۔ اے اللہ ہم تجھ سے دنیا اور آخرت دونوں کی عافیت مانگتے ہیں، اے اللہ تو کرم والا معاملہ عطا فرما، آمین۔ یا رب العالمین تمام مسلمانوں کے حال پر رحم فرما، ہم سب مسلمانوں کی مدد فرما۔ غزہ اور فلسطین، ہندوستان، پاکستان، دبئی، سعودی عرب، جہاں کہیں بھی مسلمان ہیں ان سب کے حال پر رحم فرما، آمین یا رب العالمین۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، اللہ تعالیٰ سے مانگنے کا انداز تھا جو کہ اجتماعی دعا کے ساتھ تھا۔ ہمیں نہیں پتا کہ کس کے آمین سے اللہ نے دعائیں قبول فرمائی ہوں گی، کیونکہ وہ اللہ بہت رحمان اور رحیم ہے۔ جیسا کہ ویڈیو کے آغاز میں بھی بتایا تھا کہ اللہ سے دعا مانگنے کا کوئی وقت نہیں ہوتا، جس وقت بھی کوئی مسئلہ ہو، کوئی پریشانی ہو، کوئی حاجت ہو، بس فوراً اللہ کی طرف متوجہ ہو اور اللہ سے پورے یقین کے ساتھ مانگے، انشاءاللہ جو بھی مسئلہ ہوگا حل ہوگا۔ تمام مسائل تو حل کرنے والی ذات اللہ ہی کی ہے، اللہ سے ہی اپنے مسائل کے حل کے لیے دعا مانگے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں
دین کی سمجھ عطا فرمائے اور اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق دے، آمین۔ امید کرتی ہوں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو یہ دعا کی ویڈیو ضرور شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ میرے چینل کے دیکھنے والے ایک ایک ویورز کو، سبسکرائبرز کو اللہ تعالیٰ سکون عطا فرمائے، جو بھی خواہشیں ہیں، جو بھی چاہتے ہیں، وہ بھی چاہت حاجت جلد قبولیت کا شرف حاصل کرے۔ اب سب کے دلوں میں ہیں وہ حاجتیں، اللہ تعالیٰ آپ سب کو بہتر سے کر کے دے گا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو یہ دعا کی ویڈیو ضرور شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ میرے چینل کے دیکھنے والے ایک ایک ویورز کو، سبسکرائبرز کو اللہ تعالیٰ سکون عطا فرمائے، جو بھی خواہشیں ہیں، جو بھی چاہتے ہیں، جو بھی حاجتیں ہیں، اب سب کے دلوں میں وہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو بہتر سے بہترین کر کے عطا کرے۔ میں بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ۔